अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गुल यूट्यूब। पाकिस्तान में जब से इलेक्शन कमीशन का एक फ़ैसला आया है पीटीआई की फ़ॉरेन फंडिंग के हवाले से, चंद दिनों से बहस मुबाहिसा तमाम तर उसके गिर्द घूम रहा है। इसी दौरान काबुल में अलकायदा के बानी रहनुमा जो थे डॉक्टर एमन अल ज़वाहिरी, वो एक अमरीकी ड्रोन हमले में जा बहक हो गए। अब ये मामला तकरीबन दब के रह गया पाकिस्तान के ज़राए इब्लाग में, क्योंकि यहाँ पे इमरान ख़ान की जंग चल रही थी इलेक्शन कमीशन के साथ, पीएमएलएन के साथ और पीपल्स पार्टी के साथ, लिहाजा तवज्जो उस तरफ नहीं गई। एक बड़ा सवाल जो उठता है वो ये कि अमरीकी मिज़ाइल इतनी प्रिसिजन के साथ एमान अल ज़वाहिरी कि उस बालकनी तक कहाँ कैसे पहुँचा, जिसमें वो सुबह की नमाज के बाद शायद धूप लगा रहे थे, और ये कि ये मिज़ाइल क्या पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद के ऊपर से गया और इसकी इजाज़त किसने दी। तो जनाब, गार्डियन अखबार है बरतानिया का, उसमें भी एक ख़बर छपी है और उसके मुताबिक जिस घर में एमान अल ज़वाहिरी क़याम पज़ीर थे, वो गुज़श्ता साल तालिबान की काबुल आमद से पहले तक कुछ अमरीकी ऑफिशल्स हैं, बताया जाता है कि वो किसी तामीराती मंसूबे के साथ, किसी प्रोजेक्ट के साथ वाबस्ता थे, लेकिन हम ये फ़र्ज़ कर रहे हैं कि उनका ताल्लुक़ किसी मख़सूस हसास इदारे से था, और इसी वजह से वो घरों का एक कॉम्प्लेक्स है, वो ऐसी जगह पे है, बिल्कुल एक क्वाइट कॉर्नर है गार्डियन अखबार के मुताबिक, कि जिसको रास्ता सिर्फ 2 रास्ते जाते हैं, और बिल्कुल ये इलाका घिरा हुआ है बाकी घरों में। कहाँ पे घिरा हुआ है? इसको शेरपुर कहते हैं और अफ़गान इसको चोरपुर भी कहते थे। वो इस वजह से कि कहावत है कि चौक में केक पड़ा हुआ है और हर ताकतवर आदमी आके उसमें से अपना हिस्सा उठा के ले जा रहा है। शेरपुर एक नई आबादी थी जो हामिद करज़ई के बरसर इख्तियार आने के बाद शुरू हुई, और यहाँ पे उसके बाद हर बड़े अहम जिहादी लीडर ने बड़े बड़े महलनुमा घर बनाए। सबसे पहले अली अहमद जलाली का घर यहाँ पे बनना शुरू हुआ, जो कि पहले वज़ीर दाखिला थे हामिद करज़ई की हुकूमत में, अमेरिका से आए थे, अमरीकी नेशनलिटी होल्डर थे। उसके बाद मार्शल फ़हीम, जनरल दोस्तम, प्रोफेसर सयाफ़, इन सब ने यहाँ पे घर बनाने शुरू किए, और फिर कुछ ऐसे घर थे, ख़ास घर थे जो बहुत बड़े लोगों के थे। अब जो अमरीकी अहलकार थे वो उन्हीं ख़ास घरों में आके रहे, हामिद करज़ई से लेके अशरफ गनी की हुकूमत तक, और वहाँ पे रसाई बिल्कुल आसान नहीं थी। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब तालिबान ने इन घरों का कब्ज़ा हासिल किया गुज़श्ता बरस तकरीबन 15 अगस्त को, उससे पहले तक ये तमाम अमरीकी अहलकार इन घरों में रह रहे थे, और हम ये फ़र्ज़ कर रहे हैं कि इन घरों में निगरानी के लिए, सिक्योरिटी के लिए हर तरफ कैमरे थे, हो सकते हैं इसमें चिप्स भी लगाई गई हों, सिक्योरिटी चिप्स, जिसके ज़रिए वो मालूमात, यहाँ की मालूमात अमरीकी CIA के सेटेलाइट तक मुसलसल पहुँचती रहती थी, और उनको मालूम रहता था कि उनके अहलकार काबुल के अंदर रह के महफूज हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब एमान अल ज़वाहिरी को यहाँ पे मुंतकिल किया गया, तो उससे पहले क्या अफ़गानिस्तान के तालिबान हुक्काम ने इन घरों की कोई छान पटक की? वहाँ पे कोई उन्होंने सर्वे किया कि यहाँ पे क्या क्या आलात लगे हुए हैं? अगर इन्होंने ये तफ्तीश नहीं की, इन घरों से वो सिक्योरिटी कैमरे, वो चिप्स अगर नहीं निकाली, तो इसका मतलब है कि CIA को मुकम्मल मालूमात थी, लम्हा लम्हा की मालूमात मिल रही थी इन घरों के हवाले से, यहाँ पे क्या हो रहा है। तो यही वजह है कि जब एमान अल ज़वाहिरी, जिसके बारे में अफ़गान तालिबान का कहना है कि उन्हें मालूम नहीं था, जब यहाँ आए हैं तो गुज़श्ता 2 महीनों से ग़ालिबन यहाँ पे मौजूद थे, हर किस्म का अपना प्रोपेगेंडा का काम भी कर रहे थे, और फिर एक रूटीन उनकी बनी हुई थी कि सुबह फजर की नमाज के बाद वो आके एक बालकनी में वो
کچھ دیر کے لیے تازہ ہوا لیتے تھے. جو گارڈین اخبار میں سٹوری چھپی ہے، ڈین سمک ایک امریکی اہلکار ہیں، ان کو باقاعدہ انہوں نے کوٹ کیا ہے کہ وہاں سے منظر بڑا خوبصورت تھا، پورے کابل کا پہاڑیاں نظر آتی تھیں، لہٰذا ہم لوگ بھی انجوائے کیا کرتے تھے. تو یہ وہ مقام ہے جہاں پہ امریکی میزائل نے آ کے براہ راست ایمانوئل ظواہری کو ہٹ کیا. ان میں سے ایک میزائل ایسا بھی ہے جو اپنے ہدف کے قریب پہنچ کے اس میں سے بلیڈز باہر نکل آتے ہیں. بلیڈز جب لگتے ہیں اپنے ٹارگٹ کو تو وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے، بھلے وہ انسان ہو یا کوئی اور اسٹرکچر ہو. تو اس طرح ایک پہلے وہ ریپر پریڈیٹر ہیں جو ڈرون جس کو کہتے ہیں، کوئی 1800 کلومیٹر تک کی اس کی رینج ہوتی ہے فلائٹ کی، اور اس کے اوپر جو ہیل فائر میزائل ایک لگا ہوا تھا، اور دوسرا وہ میزائل تھا جس میں سے روٹر بلیڈز نکلتے ہیں اور جو تقریباً کیما کر دیتا ہے اپنے ٹارگٹ کا. تو ایک اور سوال یہ بھی تھا کہ یہ کیا پاکستان کی حدود استعمال ہوئی. ہم دیکھ رہے تھے کہ جو کرغزستان کا دارالحکومت ہے، یہ ڈرون کرغزستان سے آیا تھا، تو وہاں سے جو فضائی فاصلہ بنتا ہے بشکیک اور کابل کا، وہ تقریباً 1100 کلومیٹر بنتا ہے. اگر آپ بلوچستان کے جو سمندری پانی ہیں وہاں سے کابل تک کا اگر آپ اندازہ لگائیں کہ کتنے کلومیٹر ہیں، وہ بھی تقریباً 1000 کلومیٹر بنتا ہے. تو جو ISPR کا دعویٰ ہے وہ ٹھیک بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کے برعکس اکثر جو ماہرین ہیں، سیاستدان ہیں، جو ان سیاسی سیکیورٹی امور پہ نظر رکھتے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کی حدود کے اوپر سے جائے بغیر یہ میزائل یا ڈرون فائر نہیں کیا جا سکتا. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ایمانوئل ظواہری تک امریکی میزائل اور ڈرون کیسے پہنچا؟ کیا یہ محض اتفاق تھا، یا ان چپس اور سیکیورٹی کیمراز کی مدد سے CIA کو خبر ہوئی جو کہ اس گھر میں فرزن نصب تھے جہاں پہ امریکی سیکیورٹی اہلکار اب کابل میں افغانستان میں اپنے فرائض انجام دے رہے تھے. اور گارڈین نے جس صاحب کا ذکر کیا ڈین سمک، وہ عراق میں بھی کچھ ایسی فرائض انجام دینے کے بعد کابل آئے تھے. تو آیا ان آلات کی وجہ سے ان تک خبر پہنچی، یا زمین پر موجود کسی فرد نے یہ ٹپ آف کیا اور CIA کو گائیڈ کیا اس حملے کے لیے؟ تو ایک بہت بڑا سوال ہے کہ اگر واقعتاً امریکہ کے پاس یہ صلاحیت تھی اس طرح لوگوں کو مارنے کی، اسامہ بن لادن کو بھی مارا گیا تقریباً 11 سال پہلے، اگر ایسا ہی تھا تو $2 ٹریلین خرچ ہوئے، 2500 امریکی جاں بحق ہوئے، کوئی 20,000 کے قریب امریکی فوجی اس میں جزوی طور پہ یا مکمل طور پہ اپاہج ہوئے، معذور ہوئے. تو اگر ان کے پاس ایسی کیپیسٹی تھی تو پھر یہ 20 سال جنگ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو ایسے لگتا ہے کہ کوئی اتفاقی اشارہ تھا، یا پھر ان آلات کی مدد سے یہ کام ہوا ہے جو کہ وہاں اس گھر میں نصب تھے، جو کہ بہت سخت ابھی بھی بہت سیکیورٹی کے حصار میں ہے، یا پھر کسی نے اطلاع دی CIA کو اور بالکل جا کے انہوں نے عین اس وقت مارا ظواہری صاحب کو جب کہ وہ بالکنی میں موجود تھے، اور کسی کو کوئی نقصان نہیں ہوا ہے. اور اس کے ساتھ ایک جو بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا کہ چونکہ یہ علاقہ سراج الدین حقانی اور ان کے دوسرے ساتھیوں کے قبضے میں ہے، اور اس کے بارے میں ایکچولی امیر متقی جو وزیر خارجہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ ہمارے پاس امانت ہیں، تو ہمارے جتنے بھی وہ افغان جو کہ یہاں چھوڑ کے چلے گئے ہیں جو مالکان تھے، وہ جب آئیں گے ہم ان کو لوٹا دیں گے. تو جب سے حقانی کے پاس اس کا قبضہ آیا تھا تو بڑی سخت سیکیورٹی تھی. اب سوال ایک بہت بڑا یہ پیدا ہو گیا کہ وہ کام جو کئی عرصے سے امریکی کرنے کی کوشش کر رہے تھے، یعنی طالبان کو تقسیم کرنے کا، کہیں میزائل حملے کے ذریعے وہ کام تو نہیں ہو گیا، کیونکہ ظاہر ہے اس میں بار بار حقانی نیٹ ورک کا نام آ رہا ہے. اور کیا قندھاری طالبان اور حقانی نیٹ ورک جو ہے ان کے درمیان کیا تقسیم گہری ہو جائے گی، یا وہ مزید متحد ہو جائیں گے اس اسٹرائک کے بعد، یہ ابھی کچھ عرصے میں پتہ چلے گا. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ اس نے افغان طالبان کے اس دعوے کی کلی کھول دی ہے جس میں وہ بار بار کہہ رہے تھے کہ افغانستان میں کوئی بھی القاعدہ کا یا کسی اور تنظیم کا دہشت گرد موجود نہیں ہے.